अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नानवड़ाज प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में। आज हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे साथ रूहानी स्कॉलर कारी अब्दुल बासित सल्फी साहब मौजूद है। आज हम इनसे पूछेंगे कि फौतशुदा वालिदैन और लोगों को देखने की मुख्तलिफ कैफियत होती हैं, तो उस हवाले से तफसीलन आज कारी साहब से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब, Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and फरहान भाई, मैं कुछ ताबीरें आपके सामने जिक्र करूंगा जो हमारे पास सवाल भी आ चुकी हैं। ख्वाब, क्योंकि ख्वाब के मामलात में मैंने तफसीली बहस के तौर पर मैंने कुछ वीडियोस पहले डाली हैं, आपने देखी हैं। जी जी। तो इस पर यह है कि सबसे पहले हम देखेंगे कि वालिदैन ख्वाब में आते हैं, तो सबसे पहले वालिदैन ख्वाब में आके हाँ इंसान देखता है। जो हमारे पास सवाल ख्वाबों के आए हैं हम उसी पर उन्हीं के जवाब देंगे ताकि उनको ताबीरात भी मिल जाएं और बाकी लोगों के सवालात का भी हल हो जाए। बिल्कुल। बंदा कहता है जी मैं अपने वालिदैन को ख्वाब में परेशान देखता हूं। देखें, ख्वाब अल्लाह की तरफ से पैगाम है, ठीक है जी। आप अपने वालिदैन को अगर ख्वाब में परेशान देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप उनके लिए सदका करें। अच्छा। परेशान देखते हैं, मुसीबत में देखते हैं, तो आपने वालदा है वालिदा है उनके लिए सदका करना है, कुछ भी कर दें। अब आगे बहस छिड़ जाती है जी कपड़े का करें जी, वो मैंने उसको जिस्म से नंगा देखा है, मैंने उनको इस सूरत में देखा है, कपड़े का करूं, गोश्त का करूं या किस चीज का करूं। मैं तो यही कहता हूं कि पैसे का सबसे बेहतरीन है आज के दौर में, क्योंकि आप किसी गरीब को पैसे देते हैं, उसको कपड़े की जरूरत है, वो कपड़ा ले लेता है, उसको खाने की जरूरत है, खाना ले लेता है, उसने बच्ची की स्कूल की फीस देनी है, फीस दे लेता है, कोई भी जरूरत हमने पूरी करनी। बिल्कुल। तो अगर कोई बंदा अपने वालिदैन को ख्वाब में परेशान देखता है तो वो फौरन क्या करे, एक तो ख्वाब का जिक्र ना करे, दूसरा सदका करे, तीसरा उनके लिए इस्तिगफार करे, चौथा काम करे कि अपने मामलात में बेहतरी ले आए। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औलाद करती है उसका बराबर का हिस्सा वालिदैन को जाता है अजर में से, वो चाहे अच्छे काम हो चाहे बुरे काम हो। तो अगर इंसान की अच्छी तरबियत वो करके गए हैं तो वो अच्छे काम करेंगे तो उनको बराबर का अच्छा अजर मिलेगा। दूसरा ख्वाब जो अमूमन लोग पूछते हैं कि जी हम ख्वाब में अपने वालिदैन को नाराज देखते हैं कि मेरे साथ नाराज हैं, बात नहीं कर रहे, मैं बुला रहा हूं बात नहीं कर रहे, नाराज हैं, बोल नहीं रहे, कहते हैं मैं तुमसे नाराज हूं। ऐसे ख्वाब जिसको आते हैं तो वो क्या करे, वो अपने मामलात को देखे, यानी कि हकूकुल इबाद के तौर पर बहन भाइयों में, ठीक है, वरासत का मामला, हकूक का मामला, या किसी को परेशान किया नजायज बहन भाइयों में, यानी अपने वालिदैन की औलाद में से वो देखें कि किसी को उनका हक तलफी तो नहीं हुई। इस चीज को बेहतर करें। ये इस चीज की तरफ इशारा है कि आपके साथ अगर वो नाराज महसूस हो रहे हैं तो उनकी, क्योंकि वरासत उनकी तरफ से आई है, अगर वरासत में बराबर का तकसीम नहीं है तो उन पर जो है वो असर जाएगा, उन पर जो है वो बोझ होगा। तो इन मामलात को, हकूकुल इबाद के मामलात को, विरासत के मामलात को आपने गौर करना है। तीसरा है कहते जी ख्वाब में हम अपने वालिदैन को जख्मी देखा है, बिल्कुल जख्मी देखा वालिदैन को या किसी को भी रिश्तेदार अजीज और क़रीब जख्मी देखा है, तो उसकी ताबीर के लिहाज से ये है कि वो देखें कि उसका कर्ज तो नहीं है किसी, अच्छा किसी का उन्होंने कर्ज तो नहीं देना, वो ढूंढे, पता करें, लेन देन वाले मामला, लेन देन वाले मामला। पहले तो चीज है कि जब जनाजे में कह दिया जाता है तो वो उस बंदे का जिम्मा उस पर आ जाता है जो कहता है कि मैं दूंगा, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर कोई इस तरह के मामलात हैं तो उससे हल करे, उनको देखे, पूछे कि कौन है जो जिसने कोई लेन देन का मामला है, किसी को जुबान के साथ तंगी, कोई और मामला। दूसरा, अगर देखे कि उन पर किसी का कोई हक तो नहीं था, जो हकूकुल इबाद में से कोई भी मामला हो सकता है, उसको बेहतर करें। इस ख्वाब की ये ताबीर है। ये तीन ख्वाब हैं जिनको जो है वो वालिदैन, अक्सर मरीजों ने ये जिक्र किया कि हमें वालिदैन इस सूरत में नजर आते हैं, तो मैंने कहा इसको जो है वो वाज़ेह कर देना चाहिए। चौथा है वालिदैन आपसे कुछ मांग रहे हैं, अच्छा, ये बहुत मरीजों का आता है जी, वालिदैन जी मुझे कहा है मेरे साथ चलो,
مجھے کہا ہے کچھ دو، مجھے کہا ہے. تو اس میں پریشان نہیں ہونا. ضروری نہیں ہے کہ والدین آپ یا کوئی بھی فوت شدہ بندہ آپ کو خواب میں ساتھ لے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ٹائم آ گیا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے. خواب کچھ اور ہوتی ہے، اس کی تعبیر کچھ اور ہوتی ہے. اور خواب بتانے سے، مکمل بتانے سے، جو تعبیر کرنے والا صحیح ہوتا ہے نا، جس کو اللہ نے تعبیر کا علم دیا ہوتا ہے، وہ ایک ایک پوائنٹ کو دیکھ کر جو ہے وہ خواب کی تعبیر بتاتا ہے. جیسے علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ، دو بندے آئے، دونوں نے کہا ہم اذان دے رہے ہیں. ایک کو کہا تیرا ہاتھ کاٹا جائے گا، دوسرے کو کہا تو حج کی طرف بلایا جائے گا. گردوں نے پوچھا، انہوں نے قرآن سے آیتیں نکال کے ان کو ملا کے بتا دیا. جن کو میں نے چوری، جن کو کہا ہے تیرا ہاتھ کاٹا جائے گا تو چوری کرے گا، سورہ یوسف کی آیت کا حوالہ دے کے، اور جس کو کہا تو حج کے لیے بلایا جائے گا، سورہ حج کی آیت کا حوالہ دے کے. یعنی کہ پوری بات. تو بتانے کا مقصد یہ ہے، خواب کچھ اور ہوتا ہے، تعبیر کچھ اور ہوتی ہے. تو اگر کچھ مانگ رہے ہیں تو ان کے لیے صدقہ کرے اور استغفار کرے. ان کے لیے صدقہ اور استغفار کرے. یہ ان کے معاملات میں بہتری لائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام ہوتا ہے یہ آپ کے لیے ان کی طرف سے. اس کے بعد فوت شدہ لوگ اگر آپ کو کچھ دے رہے ہیں، کھانے پینے والی چیز دے رہے ہیں، پھل دے رہے ہیں، اور اس طرح کی کوئی بھی چیز، سونا چاندی بھی، پیسے بھی، اس طرح کچھ دینے کا وقت ہے، اگر وہ دے رہے ہیں آپ کو تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اچھا، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا. وہ کیا دے رہے ہیں یہ اس چیز پر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ آگے ڈیٹیل ہے اس کی، بہت بڑی بحث اور ڈیٹیل ہے کہ وہ پھل دیں، سیب دیں تو کیا تعبیر ہے، کیلا دیں، اور کوئی زیور، سونا، ان ساری چیزوں کی. بہرحال میں جو سوال ہے اس کی طرف جاتا ہوں، کیونکہ جو سوال ہم سے ہوا ہے، کوئی کہتا ہے جی مجھے وہ سیب دے کر گئے. ٹھیک، تو اس کا معنی یہ ہوا، اس کی تعبیر یہ ہوئی کہ اللہ تعالیٰ ان کو، اس بندے کو جس کو یہ خواب آیا، اس کو اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ سے نوازے. اچھا، اگر وہ شادی شدہ نہیں تو اس کی شادی ہو جائے گی. یہ اس کی تعبیر ہے وہ اس بندے کی جس کو والدین کچھ خواب میں دے رہے ہیں. مالی لحاظ سے بہتری آنے کا بھی امکان ہوتا ہے. ہاں، اگر بالکل اسی طرح ہے، مال میں بھی برکت ہو سکتی ہے، یعنی اللہ کی طرف سے برکت فضل کا نشانی. اس کے ساتھ اگر چھٹا خواب کہ بندہ جو ہے وہ خواب میں لاچار دیکھتا ہے. اچھا، والدین کو لاچار، بے بس، بیمار، تو اس میں یہ چیز، دو چیزیں ہیں. ایک، اس کی اولاد غلط راستے پہ چل رہی ہے. اولاد دیکھیے اپنے معاملات کو، اولاد غلط راستے پہ جا رہی ہو تو بھی والدین کو اللہ تعالیٰ پیغام کی صورت میں اس کے خواب میں بھیجتے ہیں. کیونکہ جو اولاد عمل کرتی ہے وہ والدین کو پورا اجر ملتا ہے اس کا. وہ اچھا عمل کرتی ہے تو برابر کی نیکیاں ملتی ہیں، کیونکہ وہ تربیت کر کے گئی ان کی. اور اگر وہ اچھا عمل نہیں کرتی تو اس میں بھی ان کو پریشانی کا سامنا. اس لیے اگر کوئی اس طرح لاچار یا بیمار دیکھتا ہے تو ایک تو اپنے معاملات دیکھے اپنے بہن بھائیوں کے درمیان، اور دوسرا ان پر قرض دیکھے. قرض تو نہیں ہے ان پہ، کوئی اس طرح کا معاملہ تو نہیں ہے، تو اس کو بہتر کرے. اس کے بعد ساتواں خواب، اگر وہ کسی کام کرنے کا حکم دیتے ہیں، اچھا، وہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا، یہاں پر بہت باریکی والے معاملات آ جاتے ہیں. اگر تو آپ کو نیکی کے کام یا اچھے کام یا کسی کام سے بہتری آئے گی اس کام کرنے کا حکم دیتے تو آپ کر سکتے ہیں، وہ آپ نے کرنا ہے، کریں تو بہتر ہے. اگر وہ کوئی کام کر رہے ہیں جیسے اس کو طلاق دے دو، اس کو چھوڑ دو، اس کو معاملات میں خرابی، ٹھیک ہے، وہ کام نہیں کرنا. بعض اوقات ہوتا ہے نا وہ شادی کرنے کا کہتے ہیں لیکن وہاں پر اس بندے کا دل نہیں ہوتا تو اس میں بھی رکنا چاہیے. جی اسی طرف میں آ رہا ہوں. بس اگر اچھا کام کہتے ہیں تو کر لینا ہے. مثلاً کہتے بیٹا عمرہ کر لے، حج کر لے، اس طرح کا کچھ بھی تو وہ کریں، وہ ان کے لیے بھی بہتر ہے، اس کے لیے بھی بہتر ہے. اگر وہ روک رہے ہیں، مطلب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ بیٹا اپنی بیوی کو طلاق دے دے، اب یہاں پر ہم نے دیکھنا ہے بس اوقات شیطان بھی ہوتا ہے، وہ والدین کی شکل میں صورت میں آ کر اس طرح کا کام کر سکتا ہے. تو ان 7 خوابوں کی جو ہمیں سوالوں کی صورت میں آئے تھے، ان 7 خوابوں کی یہ تعبیر ہے. تو تعبیر
عام اس بندے سے نہیں کروانی چاہیے جس کو تعبیر کا علم نہیں ہو، تعبیر اسی بندے سے کروانی چاہیے جس کے پاس تعبیر کا علم ہو، تو اس سے جو ہے وہ فائدہ ہوتا ہے۔ یہ خواب میں اگر فوت شدہ کو انسان دیکھے تو وہ میں نے 7 خوابوں کی تعبیریں بتائی ہیں، ان پر انشاءاللہ عمل کرے گا تو اس کو بھی فائدہ ہوگا، وہ نقصان پریشانی تکلیف سے بھی بچ جائے گا، اور فوت شدہ لوگ جو اللہ کی طرف سے اس بندے تک پیغام ہے یہ بھی انشاءاللہ کامیابی کے ان ساتھ۔ خوابوں کی جتنے بھی آتے ہیں ان کی اثر ضائع کرنا ضروری ہوتا ہے؟ ہاں، کوئی بھی برا خواب جو محسوس کرتے ہیں نا اثر ضائع کر دیں، اچھے خواب کا اثر ضائع نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، برے خواب کا یہ اثر ضائع ہوتا ہے کیونکہ وہ برا ہوتا ہے، اس کا برا اثر رہتا ہے انسان پہ، تو اس کا اثر ضائع کرنا ضروری ہے۔ جب انسان اثر ضائع کر دیتا ہے، فرمایا اگر اثر ضائع نہیں کرو گے تو وہ 40 سال تک تمہارے اوپر بوجھ کی طرح رہتا ہے، تو اس کو اثر ضائع کر دو تاکہ وہ خواب کا اثر ختم ہو جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ صاحب۔